آپ تمام لوگوں کے حضور میں شعر پڑھنا چاہتا ہوں بغیر کسی تمہید کے کہ جو مصلحت کے اسیر ہیں ان سے پیار کر کے بھی کیا کرو گے؟ شکیل بھائی، جو مصلحت کے اسیر ہیں ان سے پیار کر کے بھی کیا کرو گے؟ وہ آنے والا نہیں ہے تو انتظار کر کے بھی کیا کرو گے؟ جو مصلحت کے اسیر ہیں، یہ کچھ بچے جو اپنی مادری زبان میں سیٹی بجا کے داد دے رہے ہیں، ان کی بھی حوصلہ افزائی کیجیے۔ جو مصلحت کے اسیر ہیں ان سے پیار کر کے بھی کیا کرو گے؟ وہ آنے والا نہیں ہے تو انتظار کر کے بھی کیا کرو گے؟ اور شعر یہ کہا ہے کہ رہے جنوں میں ہمارے جیسے دوچار ہو تو ہمیں بتا دو، رہے جنوں میں ہمارے جیسے دوچار ہو تو ہمیں بتا دو، وگر نہ تم ایسے ویسے سب کو شمار کر کے بھی کیا کرو گے؟ رہے جنوں میں ہمارے جیسے دوچار ہو تو ہمیں بتا دو، وگر نہ تم ایسے ویسے سب کو شمار کر کے بھی کیا کرو گے؟ اور پھر شعر یہ کہا ہے کہ انا تمہاری ہے محترم تو میری وفا کا بھی پاس رکھنا، انا تمہاری ہے محترم تو میری وفا کا بھی پاس رکھنا، جھکی ہو گردن اگر ہماری تو وار کر کے بھی کیا کرو گے؟ انا تمہاری ہے محترم تو میری وفا کا بھی پاس رکھنا، جھکی ہو گردن اگر ہماری تو وار کر کے بھی کیا کرو گے؟ اور وہ ایک موسم ہمارے دل کا خزاں کی صورت بکھر گیا ہے، وہ ایک موسم ہمارے دل کا خزاں کی صورت بکھر گیا ہے، اجڑ گیا ہے چمن جو اب تو بہار کر کے بھی کیا کرو گے؟ اجڑ گیا ہے چمن جو اب تو بہار کر کے بھی کیا کرو گے؟ اور مقطع حاضر کرتا ہوں کہ یہ مشورہ ہے تمہیں عزیزو، ہمارے جو نوجوان دوست ہیں، ساتھی ہیں ہمارے، یہ بچے جو ہیں ان کے لیے، کہ یہ مشورہ ہے تمہیں عزیزو، سنبھالو اپنے دل اور جان کو، یہ مشورہ ہے تمہیں عزیزو، سنبھالو اپنے دل اور جان کو، جو غیر کا ہو چکا ہو اس پر نثار کر کے بھی کیا کرو گے؟ یہ مشورہ ہے تمہیں عزیزو، سنبھالو اپنے دل اور جان کو، یہ مشورہ ہے تمہیں عزیزو، سنبھالو اپنے دل اور جان کو، جو غیر کا ہو چکا ہو اس پر نثار کر کے بھی کیا کرو گے؟ اور پھر یہ شعر کہا ہے، بہت آپ سے بہت مختصر وقت میں، کہ عقل و خرد نے پیار کے قابل نہیں رکھا، عقل و خرد نے پیار کے قابل نہیں رکھا، پر دل نے ہم کو یار سے غافل نہیں رکھا، عقل و خرد نے پیار کے قابل نہیں رکھا، پر دل نے ہم کو یار سے غافل نہیں رکھا۔ اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ سودا محبتوں کا ہی کرتا ہوں رات دن، سودا محبتوں کا ہی کرتا ہوں رات دن، نفرت کو میں نے آپ میں شامل نہیں رکھا، نفرت کو میں نے آپ میں شامل نہیں رکھا۔ اور پھر یہ شعر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ سب میں کمی ہے کوئی نہ کوئی یہاں ضرور، سب میں کمی ہے کوئی نہ کوئی یہاں ضرور، اس نے یہاں کسی کو بھی کامل نہیں رکھا، سب میں کمی ہے کوئی نہ کوئی یہاں ضرور، اس نے یہاں کسی کو بھی کامل نہیں رکھا۔ اور یہ شعر میرے چھوٹے بھائیوں کو، نوجوان دوستوں کو، ان کے کام آئے گا کہ بکھرا ہے ٹوٹ پھوٹ کے کیوں آئینہ بتا، بکھرا ہے ٹوٹ پھوٹ کے کیوں آئینہ بتا، میں نے تو تم کو اس کے مقابل نہیں رکھا، بکھرا ہے ٹوٹ پھوٹ کے کیوں آئینہ بتا، میں نے تو تم کو اس کے مقابل نہیں رکھا۔ اور یہ شعر پھر سنیے کہ جس کے سبب تھی ساری پریشانی جہاں، دے ڈالا ہم نے غیر کو وہ دل نہیں رکھا۔ اور ایک شعر یہ کہ اشعار میرے سن کے یہ غالب نے کل کہا، اشعار میرے سن کے یہ غالب نے کل کہا، ایک قافیہ بھی تم نے تو مشکل نہیں رکھا۔ اور زاہد الحق کا استعمال کیا ہے کہ زاہد کو اس نے سچ کا علمدار یوں کیا، حق اس کے نام میں رکھا باطل نہیں رکھا۔
عقل و خرد نے پیار کے قابل نہیں رکھا پر دل نے ہم کو یار سے غافل نہیں رکھا. عمر بھائی اگر اجازت ہو تو ترنم کے ساتھ میں ایک چھوٹی سی غزل آپ کو سناؤں. یوں اپنے آپ ہی ایسا تو موسم ہو نہیں سکتا, یوں اپنے آپ ہی ایسا تو موسم ہو نہیں سکتا, یوں اپنے آپ ہی ایسا تو موسم ہو نہیں سکتا, بنا کچھ بات کے یہ دیدہ پرنم ہو نہیں سکتا, بنا کچھ بات کے یہ دیدہ پرنم ہو نہیں سکتا. شعر سنیے گا کہ کسی بھی ساز کی آواز اپنی تو نہیں ہوتی, کسی بھی ساز کی آواز اپنی تو نہیں ہوتی, کسی بھی ساز کی آواز اپنی تو نہیں ہوتی, لہو دل کا نشہ مل ہو تو مرہم ہو نہیں سکتا, لہو دل کا نشہ مل ہو تو مرہم ہو نہیں سکتا. اور مولانا آزاد یونیورسٹی کے تمام اسٹوڈینٹس کی نظر کہ ہوائیں گر مخالف ہیں تو میرا کیا بگاڑیں گی, ہوائیں گر مخالف ہیں تو میرا کیا بگاڑیں گی, ہوائیں گر مخالف ہیں تو میرا کیا بگاڑیں گی, دیے میں جان اتنی ہے کہ مدھم ہو نہیں سکتا, دیے میں جان اتنی ہے کہ مدھم ہو نہیں سکتا. ایک شعر اور, بہت پہلے کہا لیکن آج کل جو کچھ ہو رہا ہے, ایک ہماری پوری روایت ہے کہ ہم نے سر کٹانا منظور کیا لیکن باطل کے سامنے سر نہیں جھکایا, اس کے مد نظر شعر کہتا ہوں کہ حسینی ہے ہماری ریت دنیا میں مثالی ہے, حسینی ہے ہماری ریت دنیا میں مثالی ہے, حسینی ہے ہماری ریت دنیا میں مثالی ہے, ہمارے گھر شہیدوں کا تو ماتم ہو نہیں سکتا, ہمارے گھر شہیدوں کا تو ماتم ہو نہیں سکتا, یہ دنیا ہر گھڑی ہم کو, یہ دنیا ہر گھڑی مجھ کو یوں ہی بدنام کرتی ہے, یہ دنیا ہر گھڑی مجھ کو یوں ہی بدنام کرتی ہے, میں زاہد ہوں میاں دنیا سے بے دم ہو نہیں سکتا, میں زاہد ہوں میاں دنیا سے برہم ہو نہیں سکتا, دیے میں جان اتنی ہے کہ مدھم ہو نہیں سکتا.